بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میں ہوں کاشف محمود, آپ دیکھ رہے ہیں اسلامک ہب آفیشیل. اللہ رب العزت نے مسائل کا حل اعمال میں رکھا ہے, اور اعمال اللہ رب العزت نے آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی میں سے ہمیں دیے ہیں, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب اعمال کو کر کے دکھایا ہے. تو جو انسان اللہ رب العزت کی فرما برداری والی زندگی گزارتا ہے, اللہ رب العزت کے احکامات کے مطابق, آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنتوں کے مطابق زندگی گزارتا ہے, یہ بندہ سکون میں رہتا ہے. کوئی آفت مصیبت پریشانی آ بھی جائے تو بے چین نہیں ہوتا, ہر حال میں اللہ رب العزت پر راضی ہوتا ہے اور سکون ہوتا ہے دل کو. ہمارے دلوں کو سکون کیوں نہیں کہ ہم اللہ رب العزت سے دور ہیں, ہم آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے دور ہیں, اور ہم چاہتے ہیں کوئی شارٹ کٹ وظیفہ کریں, کوئی عمل کر لیں, کوئی تعویذ لے لیں, ہمارے مسئلے حل ہو جائیں, ہمیں اللہ سے تعلق نہ جوڑنا پڑے. حالانکہ اللہ سے تعلق جوڑنا ان سب چیزوں سے آسان ہے. اس لیے اللہ رب العزت کے اس مبارک کلام کو سنیں, شروع میں درود پاک پڑھ لیا کریں, اور اس مبارک کلام کو سن کر آخر میں پھر دعا کیجیے گا اور درود پاک پڑھیے گا. اللہ رب العزت سارے مسئلے حل فرما دیں گے. دعا عبادت کا مغز ہے, دعا زیادہ سے زیادہ کیا کیجیے. اس لیے کوشش کیجیے جب تک میرا نیکسٹ وظیفہ اسلامک ہب آفیشیل اور آسان وظیفہ آفیشیل پر اپلوڈ نہ ہو, تب تک آپ مستقل ہر وظیفہ, ایک نماز, دو نماز, تین نماز, مسئلے پر بیٹھ کے سنیں, دعا کریں, اٹھ جائیں, تو یہ بہت زیادہ فائدہ مند ہے. تو اس کی ضرور پریکٹس کیجئے, اللہ رب العزت کے مبارک کلام کو سن کے دعا ضرور کیا کیجئے, اس سے فائدہ ہوگا انشاءاللہ. اور دونوں چینلز پر اپلوڈ ہونے والے وظائف کی اجازت کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے. اللہ رب العزت سارے مسئلے انشاءاللہ حل فرما دیں گے. سبسکرائب کی شرط صرف ان لوگوں کے لیے ہے جن کو کرنا آتا ہے, جن کو سبسکرائب کرنا نہیں آتا وہ ویسے بھی کر سکتے ہیں, اور اس کا مقصد صرف آپ لوگوں کا اللہ رب العزت سے تعلق جوڑنا ہے. آپ سبسکرائب کریں گے, بار بار کلام الہی کو سنیں گے, جب آپ کے سامنے نوٹیفیکیشن آئے گا ظاہر سی بات ہے تو دل کر ہی آتا ہے, تو مسئلے بھی حل ہو جائیں گے انشاءاللہ. تو آئیے آغاز کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا السماء فطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن
في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه.